الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشريعة المطهرة مقيسا للحلال والحرام والصلاة والسلام على من أرسله إلى الناس ليطهرهم عن دنس الكفر والنجاسة الأصنام والأزلام وعلى آله وأصحابه وأتباع البررة الكرام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال جل وعلا في موضع آخر ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز السامعين اللہ جل جلالہ و عما نوالہ نے اس دنیا کو آخرت کے لیے پیدا فرمایا اور دنیا سے مراد دنیا اور اس کے تمام چیزیں ہیں. ارشاد نبوی الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ کہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. اور دنیا میں مختلف قسم کے انقلابات آئے ہیں, آ رہے ہیں اور آتے رہیں گے, کیونکہ دنیا انقلابات کی جگہ ہے. کبھی خوشیاں ہوتی ہیں تو کبھی غم ہوتا ہے, کبھی راحت و آرام میسر ہوتا ہے تو کبھی مصیبتیں ہوتی ہیں, کبھی انسان کے طبیعت کے مطابق کچھ معاملات رونما ہوتے ہیں جس سے اس کو خوشی فرحت و انبساط حاصل ہوتا ہے, اور بعض مرتبہ کچھ چیزیں اس کے طبیعت کے خلاف ہوتے جس سے حزن و ملال اور رنج محسوس ہوتا ہے. عربی کی کہاوت ہے ولا تظن ان ایام السرور تدوم, تم یہ مت سمجھو کہ خوشی کے دن ہمیشہ رہیں گے. چنانچہ ابھی جو الیکشن کے نتائج آئے ہیں اس موضوع کو لے کر, اس عنوان کو لے کر یہ باتیں ذہن میں آ رہی ہیں کہ امت کا ایک طبقہ بہت زیادہ پریشان ہے, پس ہمت ہو گیا ہے. اور ہونا بھی چاہیے کہ گزشتہ 5 سالوں میں بلکہ اس کے پہلے سے بھی منظم طریقے سے جو مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا ان کی مذہبی آزادی میں مداخلت کی ناکام کوششیں کی گئی کی جا رہی ہیں, اور فنڈامنٹل رائٹس یعنی جو بنیادی حقوق اس ملک کے دستور نے مسلمانوں کو دیے ہیں اس کی بھی رواداری اور پرواہ نہیں کی جا رہی ہے. اور خصوصاً پچھلے 23 تاریخ کو جبکہ ہم اپنے بہت سے رفقاء کے ساتھ حرم محترم میں تھے, ہمیں بھی خود اس بات کا احساس ہوا, فیل ہوا, بہت دعائیں کی گئی. اہل وطن ملتے تو ان سے دعاؤں کے لیے کہا جاتا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایسی حکومت کو برسر اقتدار لائے جو انسانیت کے لیے صلاح و فلاح کا جذبہ رکھتے ہو. مسلمانوں کے لیے نہیں کہا ہم نے کسی سے بھی, انسانیت کے لیے, کیونکہ مذہب اسلام وہ مذہب ہے جو انسانیت کے ساتھ رواداری, غم خاری, بھائی چارہ کی تعلیم دیتا ہے. اپنے ملک کے تو لوگ بہرحال وہ خود اس بات کے لیے بڑے متفکر تھے, دعا کرتے تھے, لیکن اللہ کی اس وسیع وارث کائنات سے آنے والے مختلف قسم کے لوگ اور ٹوٹی پھوٹی عربی ہم کو آتی ہے. کبھی جماعت کے نماز کے لیے انتظار میں بیٹھے تو کچھ بات چیت کی نوبت آتی, ان سے بھی گزارش کی جاتی کہ ہمارے ملک کے اندر مسلمان
ابتلاء کے دور سے گزر رہے ہیں. مذہبی آزادی مداخلت کی کوشش کی جا رہی ہے. وَنَرْجُ مِنْكُمْ أَلَّا تَنْسَوْنَا فِي دَعْوَاتِكُمْ الصَّالِحَاتِ خَاصَّةً لِبِلَادِنَا. ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لیے خاص طور پر آپ دعا فرمائیں. ایک جملہ سن کر بڑا عجیب احساس ہوا. جس سے بھی ہم یہ بات نقل کرتے اس کے جواب میں کہتا تھا لا فی بلادکم خاصا بل فی جمیع العالم. جن حالات کی تم بات کر رہے ہو کہ تمہارے اپنے ملک کی حد تک نہیں ہے بلکہ پورے دنیا کے مسلمان ابتلاء اور آزمائش کے دور سے گزر رہے ہیں. اس جملے پر آپ غور کریں. اور یہ وہ لوگ کہتے تھے جہاں ماشاءاللہ ورلڈ میپ کے اوپر آپ تلاش کریں گے تو اسلامی حکومت نظر آئے گی, وہاں پر مسلمانوں کی حکومت نظر آئے گی. پھر کتنے تعجب کی بات ہے کہ یہاں تو ہم اقلیت میں ہیں, ملک کا دستور سیکولر ٹائپ کا ہے, مذہبی آزادی دی گئی, لیکن اس کے بعد ہمارے ساتھ یہ حالات. اب جہاں مسلمان خود ماشاءاللہ برسر اقتدار ہیں, مسلمانوں کی حکومت ہے, وہ بھی آزمائش اور ابتلاء کے دور سے گزر رہے ہیں, تو پھر اس پر ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. اور واقعی اگر ہم سوچیں تو پوری دنیا یہ منظر پیش کر رہی ہے, زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. قرآن مجید کسی ایک خاص قوم کے لیے نہیں ہے, کسی ایک خاص زمانے کے لیے اور کسی خاص پیریڈ کے لیے نہیں ہے, بلکہ قیامت تک کے لیے ہے. اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا. ظہر الفساد فی البر والبحر, خشکی میں یعنی زمین پر, اور تری یعنی سمندر میں فساد برپا ہو گیا. بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کے اعمال کی وجہ سے, لوگوں نے جو کچھ کمائیاں کی ہیں, کرتوت کیے ہیں, اس کی وجہ سے اللہ کی پوری کائنات فساد کی آمازگاہ بنی ہوئی ہے. اور ایسا کیوں ہوا؟ لیذیقہم بعض الذی عملوا, کہ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کا کچھ مزہ اس دنیا میں چکانا چاہتے ہیں, پورا پورا بدلہ نہیں. بعض الذی عملوا, کیونکہ پورے بدلے کی جگہ آخرت ہے. پورا بدلہ یہاں پر اعمال صالحہ کا بھی نہیں ملتا اور گناہوں کی بھی سزا پوری پوری نہیں ملتی, اور یہ بھی اللہ کا انعام ہے. اگر ہمیں اعمال صالحہ کا بدلہ اسی دنیا میں ملتا تو ہم آخرت میں کتنے گھاٹے میں رہتے. مثال کے طور پر انسان کی زندگی 50-60 سال کی, اس میں 10-15 سال بچپنے کے نکال دیں, سونے کا زمانہ نکال دیں, کھانے پینے کا, معیشت اور کاروبار کا پیریڈ نکال دیں, تو اس نے شاید چند برس اللہ کی عبادت کی ہوگی. اگر اللہ یوں فرماتے کہ ہم نے کیلکولیشن کیا ہے, تمہاری عبادت 7 سال کی تھی لہذا اس 7 سال کا بدلہ 7 سال لے لو, اس کے بعد بدلہ ختم, تو آخرت میں کتنے محرومی کی بات ہوتی. یہ اللہ کا انعام ہے کہ ہم یہاں پر مختصر مدت پر عمل صالح کر رہے ہیں, اور اللہ آخرت جو ہمیشہ کے رہنے کا ٹھکانہ اور جگہ, وہاں پر بدلہ دے رہے. تو بعض اعمال کی سزا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ, پورے اعمال کی نہیں. اور پورے اعمال کی سزا اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ دینے لگیں تو ما ترک علی ظہرہا من دابہ, روئے زمین پر ایک بھی جاندار نظر نہیں آئے گا. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی, اللہ تعالیٰ متعین مدت تک مہلت دے رہے ہیں. تو لعلہم یرجعون, اس پوری آیت پر ہم غور کریں تو یہی مسئلہ نہیں, اس طرح کے بیسیوں مسائل کا حل اس میں نظر آئے گا کہ خشکی اور تری میں فساد برپا ہو گیا لوگوں کے کمائی اور کرتوت کی وجہ سے, تاکہ ان کے کچھ بدعمالی یا گناہوں کی سزا تھوڑی سی اس دنیا میں دے دیں, تاکہ اس سزا کی وجہ سے واپس اللہ کی طرف آئیں, اعمال صالحہ کی طرف آئیں. لعلہم یرجعون, چنانچہ قرآن مجید کے جو آیت شروع میں تلاوت کی گئی اس کا مطلب یہی ہے. ولا تهنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان كنتم مؤمنین, کہ تم پست ہمت مت ہو جاؤ, تم رنجیدہ مت ہو جاؤ, تم ہی سر بلند رہو گے بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. شرط لگائی گئی ہے, وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اگر تم ایمان والے ہو. اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ ہر صورت میں کامیابی عطا فرما کر رہیں گے. چنانچہ پست ہمت ہو گئے, پریشان حال ہے, حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں, کیونکہ یہ ساری کی ساری دنیا ہمارے لیے ایک پلیٹ فارم کی حیثیت رکھتی ہے. اس سے زیادہ اور کیا ہے؟ کیا ہے دنیا کی حقیقت؟ عارضی قیام گاہ ہے, اور اصل وقت, اصل ہماری قیام گاہ وہ آخرت ہے. تو اب آدمی پلیٹ فارم کے اوپر تھوڑی سی دھوپ چھاؤں برداشت کر لے, کچھ گرمی ہو, کچھ مسائل آئے, تو اتنا زیادہ پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اور خود اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ,
ہم بعض مرتبہ کچھ خوف کے حالات ڈال کر تم کو آزمائیں گے. خوف سے مراد یہی آج کل جو کچھ ہو رہا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, کچھ خوف اور ہراس کا ماحول. اور جب ایمان اور اعمال صالحہ ہوں گے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم خوف کو امن کے بدلے سے, امن کے ذریعے سے بدل دیں گے. چنانچہ ایک حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ دو امن کی چیزیں اللہ نے میری امت کے لیے عطا فرمائی ہیں. غور سے سنیں, دو امن ہیں اللہ نے ہم کو دیے. ایک تو امن یہ, وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ خطاب فرما کر ارشاد فرماتے ہیں جب تک آپ کی ذات گرامی لوگوں کے درمیان موجود ہے اس وقت تک اللہ تعالیٰ کبھی بھی عذاب نازل نہیں فرمائیں گے. وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. استسقاء کی نماز پڑھی جا رہی تھی حرم میں ایک موقع پر, بارش کی, بارش نہیں ہو رہی تھی, لوگ پریشان تھے. امام حرم نے اس وقت اسی آیت کا حوالہ دیا تھا کہ دو چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے امت کو ملی ہیں جس سے عذاب کو اللہ تعالیٰ ٹالیں گے, روکیں گے. اور عذاب کا صرف یہی مطلب نہیں کہ آسمان سے پتھر کی بارش برسے یا پانی کی چشمے خشک ہو جاوے, زلزلے آوے, بلکہ ظالم بادشاہ کا, ظالم حکومت کا انسانیت پر مسلط ہو جانا, یہ بھی اللہ کا عذاب ہے. وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اللہ فرماتے ہیں کہ بعض ظالموں پر ہم بعض ظالموں کو ان کے کرتوتوں کی وجہ سے مسلط کرتے ہیں. قرآن کے آیتیں ہیں, قصہ کہانیاں نہیں. وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, کہ بعض ظالموں کے اوپر ہم دوسرے ظالموں کو مسلط کرتے ہیں ان کے اپنے کمائی کی وجہ سے. تو دو باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی جو ہمارے لیے باعث امن. ایک تو ہے کہ آپ کے ذات گرامی, لیکن آج آپ ہم میں موجود نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے پاس بلا لیا, برزق حیات کے ساتھ آپ موجود ہیں. تو وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, جب تک آپ کی ذات گرامی ان میں موجود ہے اس وقت تک اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا. لیکن اب وہ بات کیا ہو گئی, ختم ہو گئی ہے. لیکن دوسری بات, وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون, اس وقت بھی اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا جب وہ اپنے گناہوں پر استغفار کر رہے ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد, ایک چیز تو ختم ہو گئی لیکن ایک چیز باقی ہے کہ نہیں ہمارے پاس, اور وہ کیا, اپنے معاصی اور گناہوں کو ٹٹول کر فردی اعتبار سے بھی اور اجتماعی اعتبار سے بھی ہم اپنے گناہوں پر جب استغفار کریں اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت آئے گی. چنانچہ بہت سے لوگ دل چھوٹا کر کے بڑھ گئے, پریشان حال ہیں, لیکن یاد رکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. آج ہم تھوڑا سا غور کریں کہ ہمارے اس ملک کے اندر ہماری حیثیت مکی زندگی سے زیادہ پریشانی کی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے دو باب ہیں, دو چاپٹر. پوری زندگی آپ کی نبوت کے بعد کی 23 سال کی ہے اور ٹوٹل عمر آپ کی 63 سال. لیکن ہمارے لیے جس زندگی کو اسوہ حسنہ اور نمونہ بنایا گیا وہ زندگی نبوت کے بعد کی ہے. پہلے تو ماشاءاللہ آپ کا چہرہ انور چاند کی طرح تھا اور آخر تک رہا, لیکن ہم اپنا چہرہ چاند کی طرح تو نہیں بنا سکتے تھے کیونکہ وہ غیر اختیاری چیزیں تھیں. ہمیں جس چیز کو آئیڈیل اور نمونہ بنانے کے لیے کہا گیا وہ نبوت کے بعد کی زندگی ہے. تو وہ 23 سال پر محیط ہے, 13 سال مکی زندگی کے اور 10 سال مدنی زندگی کے. علماء عارفین فرماتے ہیں اور ہم نے بھی اپنے ناقص علم کے مطابق غور کیا تو مکی زندگی ہمارے لیے ان حالات میں اسوہ حسنہ اور بہترین نمونہ ہے. دل چھوٹا کرنے کی, پست ہمت ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں. مکی زندگی ہمارے سامنے, 13 سال تک آپ رہے ہیں حرم محترم میں, نماز پڑھنے کی اجازت نہیں تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کے بعد آپ نے خانہ کعبہ میں نماز ادا فرمائی اور فاروق کا گولڈ میڈل آپ کو ملا تھا اس وقت. فاروق, الفارق بین الحق والباطل, حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والے. مکی زندگی میں صحابہ کرام کو اتنا ستایا جاتا تھا, حیات الصحابہ پڑھ لیجئے, دعوت کے ساتھ اس کا مذاکرہ کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ, حبش کے رہنے والے, کالے کلوٹے, امیہ ابن خلف کے غلام,
آپ کے گلے میں جیتے جی رسی ڈال کر مکے کی گلیوں میں ایسے گھسیٹا جاتا تھا جیسے ہمارے پاس مردار جانور کو آبادی کے باہر پھینکنے کے لیے گھسیٹتے ہیں. اور کہا جاتا لا تزل حتى تموت او تكفر محمد او تعبد اللہ والعزى. بلال تمہارے ساتھ یہ سلوک اس وقت تک کیا جائے گا جب تک کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انکار نہ کر دو اور لات و عزا کی پرستش نہ کرنے لگو, بتوں کی پوجا نہ کرو. حضرت بلال فرماتے احد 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 احد, اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے. اللہ میں اقبال نے اس کی منظر کشی کی ہے, آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں, آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں, زندگی مثلے بلال حبشی رکھتے ہیں. بہت لمبا عنوان ہے, گھنٹوں لگ جائیں گے, صرف اشارہ مقصود. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اسلام کے سب سے پہلے شہید بوڑھی خاتون, جرم کیا تھا؟ بتوں کے بندگی کا توق اپنے گلے سے نکال کر پھینک دیا اور ایک اللہ کی بندگی کا حلقہ اپنے گلے میں ڈالا تھا, ایک اللہ میرا معبود. گھنٹوں دھوپ میں بھوکا پیاسا کھڑا کیا گیا, پیاز اور شہد جیسی گرم چیزیں کھلائی گئی. جب پانی مانگتے تو کہا جاتا محمد کا دامن چھوڑو, بتوں کی پرستش کرو, پانی دو گے اور نہ اسی طرح تڑپ تڑپ کر مر جاؤ. اور بالآخر ابو جہل ملعون آپ کے جسم کے نازک حصے میں برچی ماری ہے اس نے, اور اونٹوں کو دو پیروں میں باندھ کر دو مخالف سمتوں میں ہانکا گیا, جس کی وجہ سے بدن کے دو ٹکڑے تو ہو گئے لیکن دو خدا ماننا گوارا نہیں کیا ہے. یہ حالات تھے. حضرت خباب, حضرت خبیب, عمار ابن یاسر, اس منظر کو دیکھ کر اللہ کے نبی فرماتے اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ, او یاسر کے خاندان والو تم صبر کرو, تمہارا ٹھکانہ جنت ہے. اور حکم تھا واصبر کما صبر اولو العزم من الرسل. صحابہ فرماتے ذرا اجازت دو, وہ دو ہاتھ مار رہے تو کم از کم ہم ایک تو ماریں, اگر وہ ظلم کر رہے ہیں تو ہم اس کا ہاتھ تو پکڑیں, اور اتنی طاقت تو تھی. لیکن فرمایا کہ نہیں, آپ صبر کیجئے جیسا کہ اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا ہے. وما صبرک الا باللہ, اور آپ کا صبر کرنا بھی اللہ کی توفیق سے. کتنے سال تک صبر کیا؟ 13 سال تک مصیبتوں کے بھٹی میں تپتے رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ قتل کے پروگرام بنائے گئے, بالآخر وہ وقت آیا کہ آپ کو اپنے وطن عزیز کو خیر بات کہنا پڑا, مکہ مکرمہ کو. حجاج اور معتمرین سے پوچھیے, وہ زیارتوں کے نام پر غار ثور کا معائنہ کرتے ہیں جا کر, آج بھی وہ غار موجود ہے. زبان حال سے کہہ رہا ہے کہ جس کا کوئی محافظ نہیں ہوتا اس کا اللہ محافظ ہوتا ہے. 3 دن تک اس غار ثور کے اندر چھپے ہیں آپ, اور جب دشمن پہنچ چکے تو ابو بکر پریشان ہو گئے, تو حضور نے فرمایا ما لک یا ابی بکرین, ما بک یا ابی بکرین, ابو بکر تمہیں کیا ہو گیا؟ ان دو کے بارے میں تم کیا کہتے ہو کہ اللہ ثالثہما, تیسرا تو ان کا خدا ہے, تیسرا تو اللہ ان کے ساتھ موجود ہے, تمہارا کیا خیال ہے ان کے بارے میں؟ اور بالآخر 100 اونٹوں کا انعام کا اعلان کیا گیا. وطن عزیز کو آپ نے خیر بات کیا, اور مفصل تفصیل ہے. مدینہ منورہ گئے اور وہاں سے پھر زندگی کے دوسرے باب کا آغاز ہوا ہے. لیکن مکی زندگی میں صحابہ نے کیا کیا, یہ اصل بات عرض کرنی تھی. وہ مصیبتیں کو گھٹی میں پس پس کر مجاہدے کر کر کے اپنے نفس کا تزکیہ کر رہے تھے. وہ جانتے تھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ تعلق جتنا مضبوط ہوگا اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت آئے گی. چنانچہ وہ عبادتوں میں اتنے زیادہ منہمک تھے تعلق مع اللہ کے اندر, کیونکہ اس وقت تک تو قتال کی اجازت بھی نہیں تھی. وہاں پر تو حکم تھا کہ جیسے اور پیغمبروں نے صبر کیا آپ صبر کیجئے. اتنا مجاہدے کی بھٹیوں میں تپے ہیں, اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کیا, آہ و زاری کرتے تھے اور کہتے متا نصر اللہ, اے اللہ آپ کی مدد کب آئے گی, کب آئے گی. عورتوں پر, معصوم بچوں پر ظلم کی انتہا ہو گئی تھی, اور جب 10 سال کے بعد مدینہ منورہ میں قیام پذیر ہوئے, اور پھر جب فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا اور غزوہ بدر میں اور احد میں اور یکے بعد دیگر فتوحات ہونے لگ گئی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس مجاہدے سے گزارا تھا کہ اس وقت بھی پہنچ کر وہ اپنے نفس کی غلامی یا فخر و مباحات کا شکار نہیں ہوئے بلکہ اللہ کی طرف رجوع فرماتے تھے. اس تفصیل سے یہ عرض کرنا مقصود ہے کہ جتنا تعلق ہمارا اللہ کے ساتھ مضبوط ہوگا اتنی ہی اللہ کی مدد آئے گی. ورنہ اللہ تو فرماتے ہیں کہ نافرمانی اور ظلم کی وجہ سے نولی بعض الظالمین بعضا, ہم بعض ظالموں کو بعضوں پر مسلط کرتے ہیں. چنانچہ کیا ہوا, صرف 8 سال کے اندر فاتحانہ انداز میں اسی مکے کے اندر داخل ہوئے جس مکے سے آپ کو نکالا گیا تھا, اور جھنڈا
ایک نوجوان صحابی کے ہاتھ میں تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا کہ وہ مارے جوش کے کہہ رہے ہیں الیوم یوم الملحمہ, آج تو بدلہ لینے کا دن, آج ہم بتائیں گے کیسے بلال کو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا تھا, سمیہ کے ساتھ کیا ہوا وغیرہ وغیرہ. حضور نے فرمایا, جھنڈا ان کے ہاتھ سے لے کر دوسرے کو دیا اور کہا کہ الیوم یوم المرحمہ, آج تو رحم کرنے کا دن ہے, رحم کرنے کا دن. اور اس کے بعد آپ توازو عاجز, اور ان کے سارے میں اتنا زیادہ جھکے ہوئے تھے کہ آپ کے پیشانی مبارک اونٹ کے کجاوے کو لگ رہی تھی. اور ابو سفیان حضور کے چچا کے ساتھ ایک پہاڑ کے ٹیلے پر بیٹھ کر اس منظر کو دیکھ رہا تھا کہ جس مکے سے ہم نے ان کو نکالا کیسے شاہن انداز میں داخل ہو رہے ہیں. ابو سفیان کی زبان سے ایک جملہ نکلا کہ تمہارا بھتیجا عباس بہت بڑا بادشاہ بن گیا ہے, کہ 10,000 کا فوج کا لشکر ساتھ میں لے کر آ رہا ہے. حضرت عباس نے فرمایا کہ ابو سفیان اب بھی تیری آنکھیں دھوکہ کھا رہی ہیں, یہ بادشاہت نہیں, یہ نبوت ہے, نبوت ہے یہ. عاجزی ان کے ساری, چنانچہ آج ان حالات کے اندر جو ہم سے کمی کوتاہیاں ہوئی ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا تجزیہ کرنے والے بنے کہ بھئی حالات کیوں آئے ہیں. ظاہر بات ہے ان القلوب بین یدی الرحمن یقلبها کیف یشاء, پورے مخلوق کے دل اللہ کے قبضہ قدرت میں, اللہ جدھر سے آتا ہے پھیرتا ہے. اس ملک کے آزادی میں سب سے پہلے تو بگل ہم نے بجایا, قربانیاں ہم نے زیادہ پیش کی, جان و مال کا نذرانہ ہم نے پیش کیا. وقت جب گلستان پہ پڑا تو خون ہم نے دیا, جب بہار آئی تو کہتے ہیں کہ تیرا کام نہیں. آخر کیوں؟ اس کے من جملہ وجوہات کی ایک وجہ یہ ہوئی کہ ہم نے وہ دین حنیف, وہ قرآن, وہ سیرت, وہ نبوت کی پیاری باتیں جو پوری انسانیت کے لیے صلاح و فلاح کا ذریعہ تھی, ہم اس کے اوپر ناک بن کر مسلط ہو گئے. جب ہمیں خود دین اور شریعت یاد نہیں تو ہم دوسروں تک کیا پہنچاتے. چنانچہ یہ نسلیں کوئی زیادہ دور کی نہیں ہیں, جو نسلیں نوجوان جن کو ہمارا مخالف بنایا جا رہا ہے, ان کے آبا و اجداد ہمارے پروگراموں میں شریک ہوتے, تہوار کے اندر آتے, عید کے پروگراموں میں شریک ہوتے, اور شانہ بشانہ ان کے آبا و اجداد نے اس ملک کی لڑائی ہمارے ساتھ ہو کر لڑی ہے. پھر ایک نسل کے بعد یہ کیوں ہوا؟ ابھی حرم محترم میں ہم بیٹھے ہوئے عصر کی نماز کے بعد عربی میں سوال جواب ہو رہے تھے. ایک شخص نے سوال کیا کہ ہماری مسجد میں غیر مسلم آتے ہیں, عرب کا رہنے والا تھا وہ, افطار کے اندر کبھی کبھار غیر مسلم آتے ہیں تو ہم ان کو آنے کی اجازت دیں کہ نہ دیں؟ میں نے بہت غور سے سنا کیونکہ یہ مسئلہ تمہارے پاس زیادہ پیش آتا ہے. فقیہ اور محدث نے جواب دیا کہ آپ ان کو برابر مسجد کے اندر لے جائیے, لا بأس ولا حرج, ان کے آنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ ہماری اسلامی تعلیم, ہمارے اخلاق, ہمارے روزہ اور نماز کے طریقے کو قریب سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دین اسلام میں داخل فرمائے. یہ حالات حاضرہ میں ہماری تعلیم و تربیت, ہم برادران وطن کو دین سمجھائیں, اخلاق سمجھائیں, توازو اور عاجزی و انکساری کے ساتھ وقتی طور پر اپنے آپ کو چھوٹا کریں اللہ کے دین کے لیے, اور جب وہ قریب آئیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کے دین میں داخل ہو. من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو بلند کرتے ہیں. سلطان عبد الحمید کا آپ نے نام سنا ہوگا, خلافت عثمانیہ کے آخری تاجدار. یہ کون لوگ تھے؟ بہت بڑی فوج تھی ان کے پاس, لاؤ لشکر تھا, جی نہیں معاف کرنا, بکریوں کا چرانے والا ایک چھوٹا سا قبیلہ تھا, لیکن انہوں نے متحد ہو کر خلافت عثمانیہ کی بنیاد ڈالنا چاہی. اللہ نے ان کو کامیابی عطا فرمائی اور کئی سو سال تک حکومت کرتے رہے, کئی سو سال تک. اس کے آخری بادشاہ سلطان عبد الحمید, ابھی ایگزیبیشن کے اندر جانے کا اتفاق ہوا, وہاں پر ایک عرب کے گائیڈ تھے, انہوں نے خاص طور سے بتایا, میں نے اپنا پریچے کرایا ان کو, انا معلم بالجامعۃ العربیہ وغیرہ, کہ ہم ایک دینی مدرسے میں پڑھاتے ہیں, قرآن سے ہم کو شغف ہے. تو انہوں نے ایک ایسی عبارت بتائی لکھی ہوئی, کہا کہ آپ جانتے ہوئے مخطوطہ کس کا ہے, یعنی سلطان عبد الحمید نے اپنے ہاتھ سے قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی, اتنی خوبصورت آیتیں ماشاء اللہ. وہی سلطان عبد الحمید جب آخری وقت آیا, یہود و نصارہ کی سازش کے ذریعے سے ترکیوں کی حکومت کا خاتمہ ہو رہا تھا, اس وقت یہود و نصارہ نے سلطان عبد الحمید سے کہا تھا کہ کیوں خامخواہ تم ضد کر رہے ہو, کیوں اپنی جان جوکھم میں ڈال رہے ہو, تم جانتے ہو تمہاری پوزیشن فی الحال ایسی ہے جیسے زبان 32 دانتوں کے اندر گھری ہوئی ہے, تم چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہو, ہماری بات مان لو, مسئلے کو ختم کرو, کیوں ضد کر رہے ہو؟ قربان جائے اس مرد مجاہد پر, انہوں نے جواب دیا تھا, فرمایا کہ ہاں بے شک میں جانتا ہوں کہ ہم چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں, اور اس طرح گھرے ہوئے ہیں جیسے 32 دانتوں میں زبان گھری ہوئی ہوتی ہے, لیکن یاد رکھو میں مسلمان ہوں, اللہ کے نبی کا غلام, اللہ پر ایمان لانے والا, تم جانتے بھی ہو کہ دانت گر جاتے ہیں اور زبان باقی رہتی ہے, دانت کیا ہو جاتے ہیں, گر جاتے ہیں اور زبان باقی رہتی ہے. یہ کلمہ حق کہنے کی ضرورت کس لیے تھی ان کو؟ اسلام نے دی.
اللہ جل جلالہ و مانا والا جو مذہب ہم کو عطا فرمایا یہ ہر معاملے میں ہماری رہبری کرتا ہے. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنین, تم پست ہمت مت ہو جاؤ, تم غمگین مت ہو جاؤ, تم ہی سربلند رہو گے بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. اس لیے ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے, اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنا ہے, انفرادی اعتبار سے بھی اور اجتماعی اعتبار سے بھی. جب صحابہ کرام کی مدنی زندگی اور ان کے فتوحات کا سلسلہ دیکھا تو ایک غیر مسلم مورخ نے عجیب جملہ کہا تھا کہ بڑے عجیب لوگ ہیں, یہ بڑے عجیب لوگ ہیں, ہم رہبان باللیل و رکبان بالنہار. اس ایک جملے میں اگر کوئی سمجھ رکھ سکتا ہے تو ان کی پوری زندگی کی ہسٹری آ گئی اس میں, پوری تاریخ. کہنے لگا یہ عجیب لوگ جدھر جاتے ہیں فتح ہوتی ہے ان کو. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ رات کے اندر تو مسلح پر کھڑے ہو کر ایک درویشانہ راہبانہ زندگی گزارتے ہیں, اور جب دن کا معاملہ ہوتا تو گھوڑے پر سوار ہو کر اعلی کلمۃ اللہ کے لیے سفر کرتے ہیں. کیا ملا سبق اس سے؟ ہم رہبان باللیل, کہ رات کے تنہائی میں ہم بھی اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کر کے مانگے. اللہ فرماتے ادعونی استجب لکم, اے اللہ ہم جہد و بلا کے اندر ہیں, آزمائش سے گزر رہے ہیں, ضعیف ہیں, اور آپ غنی ہیں, آپ کے علاوہ ہمارا کوئی رب نہیں ہے. انفرادی طور پر بچے, بوڑھے, خواتین اللہ سے تعلق مضبوط کریں گے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں لا تیأس من روح الا اللہ, کے ذات سے ناؤمید نہ ہو جانا. اللہ تبارک تعالیٰ ناؤمیدی کو پسند نہیں فرماتے. ارشاد فرمایا کہ جس میں ایمان کی طاقت نہیں ہے وہ اللہ کے ذات سے ناؤمید ہو سکتا ہے, ایمان والا کبھی اللہ کے ذات سے ناؤمید نہیں ہو سکتا. اور ان حالات کے اندر پریشان ہونے کے بجائے اللہ کے رسول کو مضبوطی سے تھام کر کچھ کام کرنے ہیں. سب سے پہلا کام تو یہ ہے کہ ہمارا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط, معاصی اور گناہوں سے ہم پرہیز کرنے والے بن جائیں. حضرت حسن بصری کا ایک جملہ ہم کو ملتا ہے, اعمالکم اعمالکم, جیسے تمہارے اعمال ہوں گے اسی کے مطابق اللہ کی طرف سے فیصلے اتریں گے. میں نے کہا اے خدا میرا حال دیکھ, آواز آئی پہلے اپنے اعمال دیکھ. اعمال کو اپنے درست کرنا ہے پہلی چیز ہے. دوسری چیز یہ کہ ہم میں ہر ایک شخص اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کے پاس کیا صلاحیتیں ہیں. کسی کے پاس مال ہے, کسی کے پاس علم ہے, کسی کے پاس اخلاق ہیں, کسی کے پاس ہنر ہے. صرف تجارتی ذہن کو چھوڑ کر اپنے قوم کو مضبوط کرنے کے لیے ایک دوسرے کا بر اور تقوی کے معاملات پر شرعی حدود میں رہ کر ہم تعاون کرنے والے بن جائیں, اور خاص طور پر اپنی تعلیمی پوزیشن اور معاشی حیثیت کو مضبوط کریں. یاد رکھیں بغیر تعلیم کے زندگی کا کوئی تصور نہیں ہے. اور تعلیم سے میں یہاں پر یہ نہیں کہہ رہا ہوں حافظ اور عالم کی تعلیم, وہ تو ہے ہی, یہاں پر عصری تعلیم جو ہمارے سامنے چیلنجز ہیں یا نوجوان ہمارے اس کا مقابلہ کریں. جن کو اللہ نے مال دیا ہے ایک آدھ بچوں کو اپنے طرف سے ڈاکٹر بنائیے, لائر بنائیے, انجینئر بنائیے, ماہر بنائیے, انشاءاللہ آپ کے حسن تعاون کی وجہ سے قوم کا خادم بنے گا. معاشی اعتبار سے بھی مضبوط اور تعلیم اعتبار سے, معاشی اعتبار سے اس لیے کہ قاد الفقر ان یکون کفرا, حدیث کے الفاظ ہے کہ بعض مرتبہ محتاجگی انسان کو کفر تک پہنچاتی ہے. کتنے مرتبہ ایسا ہو گیا بھیک منگی اور گداگری ہمارا پیشہ بن گیا ہمارے قوم کے اندر, حالانکہ ہمارا مذہب تو دینے والا ہے. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ آپ غیروں کی عبادت گاہوں کے سامنے جا کر دیکھیں, اتنے بھیک منگے کبھی نظر نہیں آئیں گے آپ کو. اور مسجد کے سامنے جا کر دیکھیں, اس میں غیر مسلم زیادہ بھیک مانگنے والے رہیں گے, کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ ان کے مذہب نے ان کو انفاق کا طریقہ سکھایا ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی تعلیم دی ہے. تو معاشی اعتبار سے مضبوط ہونا چاہیے. میرے پاس جب لوگ آتے ہیں تو میں ان کو رائے دیتا ہوں کہ آپ کا نوجوان بچہ کیا کر رہا ہے, معاشی اس کی پوزیشن کیسی ہے, کاروبار کا کیا. لوگ بولتے ہیں عجیب مول صاحب ہے, لوگ تو کہتے ہیں دنیا کو لات مارو اور یہ کہہ رہا ہے دنیا کماؤ. میں کہا میں نے کہہ رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا طلب و کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ, حلال روزی کا کمانا بھی ایک فریضہ ہے. اگر اس کے پاس مال نہیں ہے وہ ماں باپ کا بیوی بچوں کا کیا حقوق ادا کرے گا, وہ حج عمرے کے لیے کہاں سے جائے گا, غریبوں کی مدد کہاں سے کرے گا, یتیم پر کہاں سے خرچ کرے گا. آج ہمارے نوجوانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ لا یعنی کا شکار, اور نوجوانوں سے آپ ترغیب دیں, ان کو محبت و شفقت سے سمجھائیں کہ لا یعنی سے بالکل باز آ جائیں آپ, ورنہ یاد رکھو مستقبل نہایت تاریخ. لا یعنی کا مطلب ایسا کام کہ لا فی امر دین ہی ولا فی امر دنیا, دین کا نہ دنیا کا. اللہ کے نبی کا حدیث من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی, انسان کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں سے پرہیز کرے. ابھی نیٹ کے ایگزام میں جو بچہ غالباً پورے ملک کے اندر درجہ اول سے آیا, میں نے کہیں سرسری خبر دیکھی تھی, فرصت تو نہیں تھی, لیکن انٹرویو میں اس نے جواب دیا کہ میں نے 3 سال سے ڈیجیٹل موبائل کو ہاتھ بھی نہیں لگایا, جس کی وجہ سے کامیابی میرا مقدر بن گئی ہے 3 سال سے. اور آج ہمارے پاس کا بچہ کیا کرتا ہے,
تو اس نے مولوی صاحب خالی دعا کیجیے. موبائل کتنے کا؟ تو 51,000 کا موبائل ہے اس کے پاس. باپ کے جان پر ٹکڑے توڑ رہا ہے. کوڑی کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. دو دو بچے ہو گئے. شرم آنی چاہیے. ماں باپ کے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں. اور اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جب تک بچہ خود نہیں کما سکتا اس کو شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے. مسئلہ اٹھا کر دیکھیے آپ. اور ہم شکوا شکایت کر رہے ہیں اور ہم یہ کہیں کہ سب لوگ کر رہے ہیں, معاشرہ کر رہا ہے. ارے معاشرہ کر رہا ہے, کرنے دیجیے. چراغ سے چراغ جلتا ہے. سب سے پہلے میں اپنے ذات کی اصلاح کروں, انشاءاللہ پھر دوسرے کی ہوگی, گھر کی ہوگی, معاشرے کی ہوگی اور سماج کی ہوگی. دوسروں کو دیکھنا چھوڑ دیجئے. وقت ختم ہو گیا. کچھ ضروری باتیں اس موقع کے اعتبار سے عرض کرنی تھی کہ ہم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں, معاشی اعتبار سے, تعلیم اعتبار سے اپنے آپ کو مستحکم بنائے. بھوکا رہیے, فاقہ رہیے. آپ تین وقت کھاتے ہیں, دو وقت کھائیے لیکن اپنے بچوں کو پڑھائیے. کچھ لوگوں نے ابھی دو دن میں کئی مشورے کیے. ہم نے کہا کہ آپ پلاٹ بیچ دیجئے, اپنا گھر بیچ دیجئے, بچوں کو تعلیم دیجئے. یاد رکھو, 1 کروڑ روپے آپ چھوڑ کر جائیں گے لیکن وہ بچہ غیر تعلیم یافتہ ہوگا, دو دن میں اس کو وارے نیارے کر دے گا. اور آپ نے تعلیم اخلاق سکھائے ہیں, وہ خود کفیل بن کر انشاءاللہ امت کی کفالت کرنے والا بنے گا. اللہ قوم کو سمجھ نصیب فرماوے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.